بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد اللهم صل على وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين المهدي المنتظر أرباهنا وأرباه العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على آدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد تمام سورة فاتحة کے تمام مؤمن و مؤمنات کے لیے تمام علماء کرام مراجع اعظم اور تمام شہداء ملت کے لیے اور ہم سب کے آباء اجداد اور اعزاء اور رشتہ داروں کے لیے اور خصوصاً آج ان کی جانب سے نیاز ہے اور ان کی جانب سے ہو چکی اور ان کی جانب سے انشاءاللہ بعد میں بھی ہوگی اور جن لوگوں نے خصوصاً یہاں پر خدمات انجام دیں اور دنیا سے چلے گئے اور جو خدمات انجام دے رہے ہیں ان کے بزرگوں کے لیے اور سید وہاب بخاری اور سیدہ زہرا بی بی کے آبا اجداد کے لیے اور سہیل عباس اور سیدہ عامرہ بی بی کے تمام آبا اجداد کے لیے رحم الله من قرأ الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اور ان سب کی طول عمر کے لیے صحت اور عافیت کے لیے اور توفیقات میں اضافے کے لیے اور تمام ان کے متعلقین حسن بچوں کی میرے عمر کے لیے اور توفیقات میں اضافے کے لیے محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بغیر کسی تمہید کے توجہ دلائیں کہ کل ہم نے عرض کیا تھا کہ شروع کے ایک دن یا دو دن کچھ موضوعات ہوں گے عزاداری سے ریلیٹڈ کیونکہ یہ وہ چیز ہے کہ جس کی وجہ سے ہم سب باقی ہیں اور پھر شہادت امام حسین سے قبل کے بعض واقعات اور پھر جو انشاءاللہ موضوع رہے گا اگر زندگی رہی تو وہ ہوگا فضائل مولا امیر المؤمنین بے زبان مولا امیر المؤمنین تو سب سے پہلے ہم توجہ دلائیں اس موضوع کی جانب کہ جب ہم سنتے ہیں کسی سے یزید خبیث پلید کی مذمت یا مخالفت تو ہم سوچتے ہیں کہ یہ بہت اچھا شخص ہے تو بعض دفعہ وہ اچھا بھی ہوتا ہے اور بعض دفعہ وہ سازشی بھی ہوتا ہے اور بعض دفعہ ہم دھوکہ کھا جاتے ہیں اور وہ دھوکہ اس طرح سے کہ وہ ایسا ماحول بناتے ہیں کہ یہ جو ظلم ہوا اہل بیت پر وہ امام حسین سے شروع ہوا ہے اور جو ظلم ہوا امام حسین پر وہ یزید نے کیا یعنی اس میں کیا زہر چھپا ہوا ہے کہ امام حسین سے پہلے کسی پہ ظلم نہیں ہوا اور یزید سے پہلے سب بہت اچھے تھے جبکہ یاد رکھیں کہ یزید اپنے سے پہلے والوں کا 1% بھی نہیں یزید اپنے سے پہلے والوں کا جو ہے وہ 1% بھی نہیں ہے بچہ ہے یزید کے جو گرو ہیں وہ پہلے والے تھے البتہ یہ ذہن میں رہے کہ
کسی کی بھی توہین نہیں ہوگی برداشت، وہ یہاں سے بھی نہ کرے، یہ مذاق میں کہہ رہے ہیں، کوئی نہ کہے کوئی بھاگا تھا، نعرہ حیدری. اب البتہ بھاگنے والوں میں سے ایک صاحب نے فرمایا فَفَرَرْتُ حَتَّى سَعَدْتُ الْجَبَلَ، میں فرار ہوا پہاڑ پہ چڑھ رہا ہوں، فَلَقَدْ رَأَيْتُنِي انزو کل اربع، تو میں نے خود اپنے آپ کو دیکھا. بعض دفعہ ہوتا ہے انسان خود محسوس ہوتا ہے کہ میں کیا کر گیا، وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو دیکھا کہ میں پہاڑی بکرے کی طرح سے اچھل رہا. تو اب آپ نہ کہیے گا اچھل رہا تھا. اب اس کے لیے جو ہے وہ ہمارے ماشاءاللہ شاعر صاحب بھی ہیں، کوئی تشریف جیسا کوئی لفظ بنایا جائے. بکرے کے لیے تو بنا دیں گے ہم کہ میں اچھل رہا تھا کیسے، جیسے بکرا شریف اچھلتا ہے. لیکن اچھلنے کے لیے جو ہے وہ کافی ہم نے دقت کی، فرار کے لیے تشریف نکل آیا، اچھلنے کے لیے جو ہے کوئی اچھا لفظ نکل نہیں رہا. لہٰذا ابھی 8-10 دن جتنے دن بھی ہیں کہ کسی کو اچھا لفظ اگر نکل آئے تو نکال لی بتا دیجیے گا، ورنہ پھر مجبور ہیں ہم یہی کہہ دیں گے اچھلنا شریف. سلوات پڑھیں بر محمد والے. تو ایک بہت بڑا دھوکہ دیا جاتا ہے کہ جو کچھ کیا وہ یزید نے کر دیا، یا یہ کہ جو کچھ کیا بنو امیہ نے کر دیا، سب کچھ دھوکہ ہے. تو سب سے پہلے ہم یہی توجہ دلائیں گے کہ واقعہ کربلا سے پہلے جو شدید ترین مصائب ڈھائے گئے وہ کیا تھے. لہٰذا جہاں بھی جب بھی موقع ملتا ہے، چاہے اگر 3 مجالس ہوں تو 1 مجلس، 5 مجالس ہوں تو بھی 1 یا 2 مجلس، 10 مجالس ہوں تو 1 یا 2 مجلس کے جو شروع کے مصائب ہیں، وہ ہمیشہ ہم خداوند تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ حضرت فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ وسلم مصائب بیان کرتے ہیں. کیونکہ دنیا جب اہل بیت علیہ السلام کی جانب آتی ہے مکمل طریقے سے، تو وہ جب آتی ہے کہ جب حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کے مصائب کا علم ہو جائے. اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کے مصائب وہ مصائب ہیں کہ اس کے بعد اگر کسی کو یقین ہو جائے تو اس کے بعد وہ آٹومیٹکلی حق میں داخل ہو جاتا ہے. بے شک. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اگر کوئی یزید کو برا کہے نہ کہے تو وہ ادھر رہ سکتا ہے دوسرے مذہب میں، ہم تو پھر کہتے ہیں معاویہ کو کہے نہ کہے، معاویہ کو بہت سارے اہل سنت برا کہتے ہیں، لیکن جناب سیدہ کی شہادت ایسی ہے کہ جیسے ہی کسی کو کلیئر ہوتا ہے کہ کن خبیثوں کا ہاتھ ہے، تو جیسے ہی اس کو علم ہوتا ہے چاہے وہ اعلان کرے یا نہ کرے وہ شیعہ ہو جاتا ہے. ممکن ہے کہ اندر سے ظاہر نہ کرے لیکن ہو جاتا ہے. اب ہمارے ایک شدت ہے کہ جی ان لوگوں کی توہین نہ کریں، تو ہم نے کہا توہین نہ کریں فرار شریف. بھگوڑا نہ کہیں آپ اس کو، فراری کار سے نسبت دیں، برانڈیڈ چیز سے نسبت دیں تو ہی نہیں. یہ ذہن میں رکھیں کہ ہمارے یہاں شدت ہے کہ جی ہمارے یہاں توہین ہوتی ہے، ہمارے کسی ممبر سے کبھی توہین نہیں. ہمارے بعض ظاہر لوگ کہتے ہیں کہ جی ممبر سے گالیاں دی جا رہی ہیں، ہم نے آج تک اپنی عمر سے لے کے اپنے بچپنے سے لے کے آج تک کبھی نہیں سنے. یہ جو بھی جملہ کہتا ہے در حقیقت اپنے دشمنوں کو موقع دیتا ہے ظلم کرنے، جو بھی یہ بات کرتا ہے. تو آج دوبارہ کچھ گفتگو ہو عزاداری امام حسین پر، اور وجہ یہ ہے کہ یہ وہ چیز ہے کہ جس کی وجہ سے آج یہ سب ہم جمع ہوئے. اتنا بڑا مجمع آپ کوئی اور پروگرام کریں، اتنے ریگولر طریقے سے آپ کسی پروگرام کے لیے جمع کرنا چاہیں، آپ نہیں کر سکتے.
اب یہاں پر ممکن ہے کسی کے ذہن میں آئے کہ اتنا اہتمام امام حسن علیہ السلام کے لیے کیوں نہیں, اتنا اہتمام محمد یا اتنا اہتمام مولا امیر المؤمنین کے لیے کیوں نہیں ہے, یا اتنا اہتمام حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کے لیے کیوں نہیں ہے, یا اتنا اہتمام خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل کیے گئے شہید کیے گئے ان کے لیے کیوں نہیں ہے. تو ہمارے یہاں سب کے مصائب ہیں, سب کے مجالس میں بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے, لیکن شہادت امام حسین جو ہے وہ منفرد ہے. اب یاد رکھیں کہ مصائب میں جو سب سے زیادہ مصائب پڑے وہ امام حسین پر اور ان کے اصحاب اور انصار اور اہل بیت پر. اگر یہ مسائل چھپ گئے تو سب کے مسائل چھپ جائیں گے. لہذا سب سے زیادہ فوکس کیا جاتا ہے مسائل امام حسین, یہ چھپ گئے تو سب چھپ جائیں. فضائل میں سب سے زیادہ کس کا ذکر کیا جاتا ہے, فضائل ہے صدیق اکبر, فاروق اعظم, یاسوب الدین, امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب. نعرہ فضائل چھپ گئے تو پھر امام حسن و امام حسین و جناب سیدہ تا امام زمان علیہ السلام کسی کے فضائل کی کوئی حیثیت نہیں. یہی وجہ ہے کہ تمام دنیا تشیعوں میں, یہ بھی انڈیا کا کلچر نہیں ہے, تمام دنیا تشیعوں میں چاہے ایران ہو, عراق ہو, پاکستان ہو, یمن ہو, بحرین ہو, حجاز میں قطیف ہو, احسا ہو, خبر ہو, دمام ہو, یا آذربائیجان ہو, یا حتی کوئی اور جگہ ہو, مثال کے طور پر کیا رشیا کے بعض علاقے میں, ہر جگہ جو فضائل میں اہم سب سے زیادہ ڈسکس کیا جاتا ہے وہ ذات مقدس مولا امیر المومنین. کیونکہ اگر مولا امیر المومنین کے فضائل چھپ گئے سب گیا. مسائل میں سب سے زیادہ ڈسکس کیا جاتا ہے مسائل امام حسین, تو یہ کلچر نہیں ہے, یہ آئمہ علیہ السلام کی ہدایات. امام حسین علیہ السلام کی عزاداری کا یہ کلچر نہیں ہے, یہ حکم آئمہ علیہ السلام. سبحان اللہ. اب یہاں پر ہم توجہ دلائیں کہ زیارات میں سے سب سے زیادہ زیارات کس کی ہیں, کہ یہ مولوی ملاؤں نے بنائی, کہ انڈیا پاکستان کے زاکرین نے بنائی. سب سے زیادہ زیارات کس کی ہیں, امام حسین. اگر آپ کبھی بہت مصروف ہیں یا گاڑی ڈرائیو کر رہے ہیں اور آپ سے آپ کا کوئی بچہ یا کوئی رشتہ دار یا بھائی کوئی بھی آپ سے پوچھتا ہے کہ اس فلانے مقدس دن یا اس فلانی مقدس رات یا اس مقدس جگہ میں میں کیا عمل کروں, تو آپ بغیر کچھ سوچے سمجھے کہہ سکتے ہیں کہ ایک عدد غسل کر دو رجعان یا قربتان الی اللہ. کوئی آپ سے کہتا ہے 15 شعبان میں کیا کروں, کوئی کتاب کھولنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ فرض کریں بہت بزی ہو, کہتا ہے مجھے ایک عمل جلدی سے عمل بتا دیں, آپ کہیں ایک غسل کر لو, دو رکعت نماز پڑھ لو, اور کیا کر لو, زیارت امام حسین. کون سی والی زیارت امام حسین, حتی ایک دفعہ سلام, السلام علیکم یا ابا. عزاداری میں امام حسین کا خاص اہتمام ہے جو حکم آئمہ علیہ السلام. زیارات میں امام حسین کی یاد کو رکھنے کے لیے سب سے زیادہ زیارات ہے کس کی, امام حسین علیہ السلام. اب اگر آپ کے پاس 14 سجدگاہیں ہوں, فرض یہ کر لیں, اور یہ 14 سجدگاہیں کنفرم ہوں, فرض کر لیں کہ امام زمان علیہ السلام نے کی, اور انہوں نے فرمایا کہ یہ جو ہے یہ قبر مطہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, یہ جو ہے وہ قبر مطہر مولا امیر المومنین کی, یہ کنفرم, یہ جو ہے وہ قبر حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ وسلم کی, یہ جو ہے وہ قبر امام حسن علیہ السلام کی ہے, یہ قبر امام حسین علیہ السلام کی ہے, یہ قبر امام زین العابدین علیہ السلام کی ہے,
اور آخر میں وہ فرمائیں کہ میں نے اتنی نمازیں پڑھ کے یہ جو ہے وہ میں نے اپنے ہاتھ سے سجدہ گاہ بنایا، خود امام زمان علیہ السلام کے ہاتھ. اگر یہ 14 سجدہ گاہیں ہوں تو آئمہ کے حکم کے مطابق کس کو منتخب کرنا چاہیے؟ امام حسین علیہ السلام کی تربت مقدس. یعنی نماز میں بھی توجہ ہو تو کیا ہو کہ یہ نماز باقی ہے، یہ اللہ اکبر کا ذکر باقی ہے اس کی وجہ سے. نماز کے مستحبات میں سے کیا مستحب ہے؟ کہ نگاہ ہو سجدگاہ کی جانب، ادھر ادھر بھی اگر ہلکی سی ایسے ہو جائے گھر میں نہیں. البتہ ذہن میں رکھیں کہ آئمہ علیہ السلام اور ان کے چاہنے والوں، حتیٰ جناب حضرت مسلم ابن عقیل کے بچوں کی بھی جو آخری خواہش تھی وہ نماز تھی. زیادہ اہل بیت کے چاہنے والے نماز کو معمولی نہیں سمجھتے. بے شک بے شک. البتہ نماز اور عزاداری کا ٹکراؤ بھی نہیں کرنا چاہیے، لیکن نماز وہ بھی ایک حکم ہے، عزاداری بھی ایک حکم ہے، دونوں کو انجام دینا ہے اور دونوں کے بغیر گزارا نہیں ہے. تو نماز میں بھی توجہ رہے کہ جب امام اول تو سجدہ کا کسی بھی چیز پہ بھی ہو سکتا ہے، مثال کے طور پر ماربل پہ ہو سکتا ہے، گرینائٹ پہ ہو سکتا ہے، عام مٹی پہ ہو سکتا ہے، عام پتھر پہ ہو سکتا ہے، لکڑی پہ ہو سکتا ہے، پتے پہ ہو سکتا ہے، سب پہ ہو سکتا ہے، لیکن مستحب کیا ہے؟ توربت امام حسین. اب جب توربت امام حسین ہے تو اس دوران بھی توجہ رہے کہ یہ دین باقی ہے اس ذات کی وجہ سے کہ جس سے یہ مٹی منسوب ہے. کسی بھی مٹی کا کھانا جائز نہیں ہے. اگر شفا کے لیے کسی کی مٹی کا کھانا جائز ہے تو وہ کیا ہے؟ کس لیے؟ وہ تربت امام حسین علیہ السلام. یہ کلچر نہیں ہے، یہ وہ مولوی ملاؤں کی یا زاکروں کی یا انڈیا پاکستان کے لوگوں کی رسم نہیں ہے، یہ بے حکم آئمہ علیہ السلام. البتہ ایک ہم توجہ دلائیں، اور یہ اتفاق سے ہم نے چیز سیکھی تھی کہ کل ہم نے جن کا ذکر کیا تھا آیت اللہ مفتی شیعہ، بڑے علماء اور بزرگان میں سے تھے، تو ان کے پاس ایک بوتل میں پانی تھا، تو انہوں نے فرمایا کہ تمام معصومین کی قبور مطہر، ظاہر تمام معصومین سے مراد ہیں جو دنیا سے جا چکے ہیں، اور اسی طرح سے مسجد سہلہ اور مسجد کوفہ، تمام مقدس مقامات کی مٹی اب اس کو کھا تو نہیں سکتے، لیکن تبرکن کیا کر سکتے ہیں؟ یا مثلاً کوئی آپ سے سوال کرے کہ میں بیمار اتنا خاک شفا کب کھا سکتے ہیں؟ جب شدید بیمار ہوں. یا یہ کہ ایسی بیماری ہو کہ جو برداشت نہ ہو رہی ہو اور اس کا علاج نہ ہو، عام حالات میں نہیں کھا سکتے کہ نزلے کھانسی میں کھا لیا جائے، لیکن اب اگر کسی کے پاس خاک شفا ہے اور وہ استعمال بھی کرنا چاہتا ہے تو اس کا طریقہ خدا آیت اللہ مفتی شیعہ نے فرمایا تھا، خاک شفا کے لیے بھی اور دیگر مقامات کی مقدس مٹی کے لیے بھی. تو ان کے پاس ایک بوتل تھی، اس میں ساری مٹیاں انہوں نے ڈالی ہوئی تھی، پانی تدریجن بیٹھ جاتا ہے، وہ مٹی نیچے بیٹھ جاتی ہے. جب مٹی نیچے بیٹھ جائے تو کہا جائے گا خاک شفا نیچے بیٹھ چکی ہے، اب یہ جو ہم پانی پی رہے ہیں یہ خاک شفا نہیں کھا رہے ہیں، اس سے متبرک پانی پی رہے ہیں، یہ ریزے پیٹ میں نہیں جا رہے ہیں جو حرام ہو جائے. تو ایک طریقہ یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس ہو تو اس طرح سے رکھ سکتا ہے اور پی سکتا ہے. صلوات پڑھیں پر محمد. اب کل ہم نے توجہ دلائی کہ جو ہمارے عزاداری کے رسوم ہیں، تو سب سے پہلے ہم توجہ دلائیں کہ حج کے بارے میں ہمیں جاننا چاہیے کہ حج میں پڑھنے کی جو چیزیں ہیں صرف دو ہیں، ایک تلبیہ ہے اور ایک کیا ہے؟ دو رکعت نماز ہے، باقی سب کچھ کرنے کا ہے. اور جہاں کرنے کا ہے اس دوران پڑھنا کچھ بھی واجب نہیں ہے، یعنی اگر طواف کے درمیان آپ خاموش رہیں کوئی حرج نہیں. طواف کی دعائیں بھی واجب نہیں ہیں، طواف کی دعائیں کیا ہیں؟ مستحب ہیں. لیکن ہماری روش ہمیشہ یہ تھی کہ طواف کی دعا بھی پڑھتے تھے اور ہر چکر کی مناسبت سے جو دشمنان اہل بیت تھے ان کو لعنت بھیجتے تھے. اور ایک مومن کے بقول، ایک عالم کے بقول کہ ایک مومن حج میں دشمنان حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا پر لعنتیں بھیج رہا تھا اور امام زمان علیہ السلام کی زیارت سے مشرف ہوا.
اور امام نے خوشی کا اظہار کیا, تبسم فرما رہے تھے اور فرمایا کہ تمہاری ان لعنتوں سے ہماری جدہ کے زخموں پہ مرہم لگتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. لیکن آہستہ کہ دشمن نہ سنے. اب مراد یہ نہیں ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ دشمن کو برا نہ کہنا, دشمن کو برا کہنا چاہیے علمی اور منطقی اعتبار سے. اس کے سامنے لعنت بھیجنے کا فائدہ نہیں ہے, اس کے سامنے ہمیں یہ بتانا چاہیے کہ یہ لعنتی کیوں ہوئے ہیں. اتنا فائدہ نہیں کسی پہ لعنت بھیجنے کا, ہم بھیجتے ہیں علم میں بھیجنا چاہیے, لیکن دشمن کو بتانا چاہیے کہ یہ لعنتی کیوں ہوئے. لعنت نہ بھیجیں کبھی کسی دوسرے کسی کے سامنے, کوئی فائدہ نہیں. اپنے دل میں لعنت بھیجیں, خود لعنت بھیجیں, ان کو لعنتی سمجھیں, لیکن جو ان کا احترام کرتے ہیں ان کے سامنے قتل لعنت نہ بھیجیں, بلکہ بتائیں ان کو کہ لعنتی کیوں ہوئے, علمی طریقے سے منطقی طریقے سے. صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. اب حج کے بارے میں یاد رکھیں کہ پورا حج حضرت ابراہیم, حضرت اسماعیل اور حضرت حاجرہ علیہ الصلات والسلام کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے, اس کے علاوہ کچھ نہیں. مثال کے طور پر جہاں جہاں حضرت ابراہیم کو بھگانے کی کوشش کی ان تین شیطانوں نے, وہاں جم رہا ہے. جہاں لے گئے قربانی کے لیے مینا میں, وہاں جا کے رکنا ہے. اور یہ بتا چکے کہ اگر آپ تین دن وہاں پر بیٹھے رہیں, کچھ بھی نہ پڑھیں, صرف اپنی واجب نماز پڑھیں سو جائیں, تو بھی حج ہو جائے. جہاں حضرت حاجرہ سلام اللہ علیہا نے سعی کی, ابھی سعی کیوں کی, بعض دفعہ لگتا ہے کہ کوئی تو بالکل عجیب بات ہے کہ مثلا ایسے دوڑ رہی تھی کیا, نہ ایسا نہیں تھا. اس زمانے میں ایک پہاڑی ادھر تھی ایک پہاڑی ادھر تھی, اور مکے کو اگر آپ دیکھیں تو وہ پیالہ نما ہے, ایک پہاڑی ادھر ایک پہاڑی ادھر. اب جب حضرت اسماعیل علیہ السلام پیاسے تھے تو حضرت حاجرہ ایک دفعہ اس پہاڑی پہ آتی تھی اور اس طرح دیکھتی تھی کہ قافلہ گزر رہا ہے یا نہیں گزر رہا. اب اس کے بعد آتی تھی اس پہاڑی پر کہ ادھر دیکھوں کوئی قافلہ گزر رہا ہے کہ نہیں گزر رہا. اب اگر یہاں بہت دیر رک جائیں تو ممکن ہے اس دوران یہاں سے کوئی گزر جائے, تو پھر واپس آتی تھی کہ یہاں کوئی آیا کہ قافلہ گزرا کہ نہیں گزرا. پھر دوبارہ جاتی تھی یہاں کوئی قافلہ گزرا کہ نہیں گزرا. تو یہ کل 7 دفعہ انہوں نے صحیح فرمائی. اور ابھی بھی جہاں ایک نشان لگا ہوا ہے گرین کلر کا کہ یہاں پر آپ ہربلا کریں یعنی تھوڑے تیز ہو جائیں, وجہ کیا ہے کہ اس ایک مقام پر آ کر حضرت حاجرہ سلام اللہ علیہا کی رفتار تیز ہو جاتی. اب جو جانور وہاں ذبح کیا جاتا ہے اس کے لیے بھی قرآن مجید میں کیا ہوا, والبدنا جعلنا, والبدنا اس کے لیے کیا کہا گیا ہے, جعلنا لکم من شعائر اللہ. یہ جو جانور ہے قربانی کا وہ بھی اللہ کی ایک نشانی ہے. ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ, کیا تعلق ہے اس کا اللہ سے؟ ایک نبی تو نہیں دوڑے وہاں پر, ایک نبی کی زوجہ دوڑی ہے, تو اللہ سے کیا تعلق ہو گیا؟ کیا تعلق ہے حضرت حاجرہ کے دوڑنے کی جگہ اللہ کی نشانی کیسے ہو گئی؟ وجہ کیا ہے کہ یہ اللہ کی ولیہ تھی, انبیاء اللہ کے ولی ہیں, اور جب وہ اللہ کے لیے کام کریں تو وہ چیز بھی شاعر اللہ ہو جائے. جس جگہ جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوئے, جس پتھر کو استعمال کیا وہ کیا بن گیا, مقام ابراہیم. واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى. ہم جو طواف کرتے ہیں مقام ابراہیم کے اندر کرتے ہیں. نماز پڑھنے کی جو بہترین جگہ ہے کیا ہے؟ مقام ابراہیم. مقام ابراہیم میں کیا رکھا ہے؟ ایک پتھر, یعنی پتھر متبرک ہو جاتا ہے. ہاں متبرک ہو جاتا ہے کس وجہ سے؟ ایک نبی کے کھڑے ہونے سے. ایک نبی کے کھڑے ہونے سے پتھر متبرک ہو گیا. تو پورا حج آپ یاد رکھیں کہ وہ حضرت ابراہیم, حضرت اسماعیل اور حضرت حاجرہ کے افعال کو ہم دہراتے ہیں. اب یہاں پر سوال ہو کہ قربانی ہم کرتے ہیں
اس کے لیے لوگ نہیں کہتے کہ اسراف ہو رہا ہے، ہمارے بھی بیماری یہ بڑی جو نکلتا وجہ دلائی کہ عزاداری میں فوراً یاد آتا ہے کیا ویلفیئر۔ جب پچھلی دفعہ سیلاب آیا تھا پاکستان میں، اس میں بھی ہمارے بعض لوگ کہہ رہے تھے کہ اس دفعہ لوگ کربلا نہ جائیں سیلاب زدگان کو دے دیں، بابا کربلا نہ جائیں سیلاب زدگان کو دے دیں، ذرا سی زبان شریف چلا لیتے، کہتے حج و عمرہ بھی نہ کریں، جن کا واجب حج ہے صرف وہ چلے جائیں، کبھی ویلفیئر کے کام میں آپ دیکھیں کوئی حج اور عمرے کی بات نہیں کرتا۔ ہم نہیں کہتے کہ آپ حج اور عمرہ ختم کریں، ہم تو کہہ رہے ہیں ان کے ذہن میں کیوں نہیں آیا، لوگوں کے ذہن میں کیوں ہمیشہ امام حسین علیہ السلام کا ذکر آتا۔ تو عزاداری میں بھی جتنی چیزیں ہیں وہ کسی نہ کسی مظلومیت اہل بیت کے جلوے کو، کسی نہ کسی مظلومیت اہل بیت کا ایک جلوہ گر ہے۔ یہ جو ہم نے کل ایک مثال دی کس کی، حضرت علی اصغر سے منسوب جھولے کا، تو آپ عزاداری کی چیزوں سے گھبرا کے ختم کرنے کی بات نہ کریں، بلکہ کوشش کریں کہ اس کو ڈیفائن کریں، لوگوں کو واضح بتائیں کہ ہم حضرت علی اصغر کے جھولے کو اللہ نہیں سمجھتے، کوئی ہے جو شیعوں میں اللہ سمجھتا ہو، ہم اس کو رسول نہیں سمجھتے، ہم اس کو امام نہیں سمجھتے، ہم اس کو سجدہ نہیں کرتے، ہم اس کے ذریعے سے چاہے وہ سونے کا ہو، چاندی کا ہو، چھوٹا ہو، بڑا ہو، لکڑی کا ہو، کسی بھی ڈیزائن کا ہو، یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے نواسے کو کلمہ پڑھنے والے منافقین نے شہید کیا، اور 6 مہینے کے بچے کو بھی نواسے رسول کی آغوش میں قتل کر دیا، یہ اس کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے۔ اب اگر ہمارے کچھ لوگ مثال کے طور پر کڑا پہنتے ہیں، یا جیسے کہ ہم نے توجہ دلائی کہ خیمہ سوزی ہوتی ہے، تو ہمارے بعض لوگ جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں اصلاح کر رہے ہیں، وہ اصلاح نہیں کر رہے، بعض لوگ اپنے آپ کو مفسد ہیں، اصل میں فساد کر رہے ہیں، بعض لوگ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں روشن فکر ہے، روشن فکر نہیں، یہ تاریخ فکر ہے، ساری دنیا میں سمبلز کا احترام ہے، ساری دنیا کہیں بھی آپ چلے جائیں ہر جگہ احترام۔ مثال کے طور پر موت میں جو پھولوں کا استعمال ہوتا ہے وہ خاص ہوتا ہے، شادی میں اور اظہار محبت کے لیے جو پھول ہوتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں، پھول پھول ہوتے ہیں۔ اب مثال کے طور پر کوئی کہے اپنی بیوی کے لیے کہ میں اس کو لے جا کے آج آفر کروں گا شادی کی، اور بجائے ایک ریڈ روز دینے کے، عقل کی بات ہے کہ نہیں ہے، مثلا آپ بیوی کو ایک ریڈ روز، اب جس سے آپ شادی کرنے جا رہے ہیں اس کو ایک لال گلاب دے رہے ہیں، کتنے کا ہے کہ لال گلاب یہاں $200؟ وہ آدمی کہے کہ بجائے اس کے جو قبر میں اتنا بڑا گول رنگ چڑھایا جاتا ہے $1,000 کا، وہ لے جا کے دے دوں، پر کیا ہے اس میں، وہ زیادہ اچھا ہے، اس عورت کو زیادہ کچھ ہونا چاہیے کہ لوگوں لوگ رشتہ لاتے ہیں ایک پھول لے کے، یہ پورا اتنا بڑا جو ہے وہ میری قبر کے حساب سے ابھی سے لے آئے۔ ہر جگہ دنیا میں سمجھ سے عزاداری میں بھی جتنی چیزیں ہیں وہ یاد کو تازہ دلاتی ہیں، یاد کو تازہ کرتی ہیں۔ اب اگر آپ کبھی تصویر دیکھیں، اب مثال کے طور پہ زلجنا، زلجنا کو ہمارے کون اللہ سمجھتا ہے، رسول سمجھتا ہے، یا امام سمجھتا ہے، کوئی نہیں سمجھتا، کیوں زلجنا نکالا جاتا ہے، کیونکہ زلجنا دیکھ کر زیارت ناحیہ میں بھی ہے کہ بیویوں نے گریا کیا تھا۔ اچھا کیوں گریا کیا تھا، یعنی جب امام حسین کے سامنے زلجنا کھڑا تھا تو بیویاں گریا کر رہی تھی زلجنے کو دیکھ کے نا، اب جب امام حسین علیہ السلام کی شہادت ہو گئی اور یہ زلجنا خالی واپس آیا، تو اس کا تنہا واپس آنا اس بات کی علامت تھا کہ امام حسین کو شہید کر رہا ہے۔ تو زلجنے کا کانسیپٹ کیا تھا سابقہ زمانے میں خصوصاً، کہ عاشور میں جب مصائب پڑے جاتے تھے، اللہ قتل الحسین بکربلا، اللہ ذبح الحسین بکربلا، اور اس سے پہلے جناب زینب نے ندا بلند کی ہے شمر بھی خنجر نہ چلا، شمر بھی خنجر نہ چلا، تو عین اس وقت زلجنا لایا جاتا تھا۔ اصل میں پہلے انڈیا پاکستان میں زلجنے کا سلسلہ تھا، وہ صرف عاشور کے دن تھا اور عین اس وقت کے لیے تھا۔ وجہ کیا تھی کہ تلہ زینبیہ سے جناب زینب نے جب منظر دیکھا زلجنا واپس آیا، تو ان کے لیے سخت ترین مرحلہ۔
اب اگر اس کے بارے میں کہا جائے کہ کوئی رعایت چاہیے روایت چاہیے نہیں, اگر اس سے امام حسین کی یاد تازہ ہو رہی ہے کافی کہ ہم نہ اس کو اللہ سمجھتے ہیں نہ رسول سمجھتے ہیں نہ سجدہ کرتے ہیں کچھ نہیں, لیکن کیونکہ امام حسین کی یاد تازہ ہوتی ہے احترام کرتے ہیں, اس کی دلیل چاہیے. انسانوں کے اپنے پالتو جانور ہوتے ہیں, ساری دنیا میں آپ دیکھیں کوئی اپنے پالتو جانور کو کہ جس سے محبت کی ہوتی ہے کچرے پہ پھینکتا ہے نہیں پھینکتا, اس کے لیے کوئی دلیل چاہیے کہ پالتو جانور کو دفن کرنا ہے. انسان کا دل نہیں چاہتا محبت کی, اس کو اچھی جگہ دفن کر دیں. نہ اس کے لیے آیت چاہیے نہ روایت چاہیے. تو ہر جگہ بعض علامتیں ہوتی ہیں. مثال کے طور پر اگر آپ کینیڈی کا جنازہ دیکھیں, وہ ہمارے لیے حجت نہیں ہے, ہم بتا رہے ہیں دنیا میں ہر جگہ کچھ سمبلز ہوتے ہیں. اگر آپ کینیڈی کا جنازہ دیکھیں آج ہی آپ سرچ کیجیے گا تو اس کے تابوت کے پیچھے پیچھے خالی گھوڑا چل رہا ہے. بالکل وہ کس بات کی علامت تھی پہلے لارڈ فیملیز میں کہ لارڈ مر گیا ہے یہ گھوڑا تنہا ہے. اس خالی گھوڑے کو دیکھ کے سابقہ زمانے میں, اب یہ کلچر ختم ہو گیا بالکل ویسے ہی ختم ہو گیا جیسے کہ پہلے خواتین کالا نقاب بھی ڈالتی تھی یورپ امریکہ میں, اگر آپ نے دیکھا ہو جو بیوہ ہو جاتے, تو اسی صورتوں میں عام طور پہ مالداروں کے لیے ایک خالی گھوڑا چلتا تھا اور ممکن ہے کہ بعض اور جگہ بھی چلتا ہو. وہ علامت کس چیز کی ہے کہ اب اس کا سوار باقی نہیں رہا. تو ہر کلچر میں مصائب کو یاد کرنے کے لیے کچھ علامتیں ہوتی ہیں, اور امام حسین کو مصائب کرنے کے لیے ہمارے یہاں علامت ہیں. اب یہ علامتیں جتنی ہیں ان کو بڑھا بھی دیا جائے تو کوئی مصائب نہیں, لیکن ہاں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے کہ جو مزاح کا سبب بنے. ایک اس کے پیچھے لاجک ہو اور بتا دیا جائے تو کوئی حرج نہیں. عزاداری امام حسین کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگا لیں کہ ہمارے دشمن فتویٰ دیتے تھے کہ اس میں شرکت کرنا حرام ہے, نکاح ٹوٹ جائیں گے. کبھی انہوں نے کہا کہ رقص اور موسیقی اور فسق و فجور اور فلانے گناہ اور فلانے گناہ اور فلانے گناہ سے ہو جاتا ہے نا. اگر آپ دیکھیں کہ جب بھی نکاح ٹوٹتا ہے ان کا کس کی وجہ سے ٹوٹتا ہے, حرم کی وجہ سے, تابوت کی وجہ سے, زلجھنے کی وجہ سے. اچھا اب نہیں ٹوٹتا ہم زیادہ, کیونکہ اب ان کے ہاتھ سے پاور نکل چکی ہے. اب یہ فتویٰ زیادہ نہیں دیتے, کیوں نہیں دیتے آپ جانتے ہیں؟ ان کی اب کوئی حلال کا اولاد پیدا ہی نہیں ہوگی کیونکہ ہر ٹی وی پہ نظر آتا ہے. سابقہ زمانے میں اس کا شور تھا. یہ شور کیوں تھا؟ یہ شور اس وجہ سے تھا کہ مثال کے طور پر لاہور میں عزاداری ہو رہی ہے, اس طرح سمجھیں, تو چھوٹے چھوٹے گاؤں دیہات کے لوگ اس کو دیکھنے آتے تھے. تو ہر جگہ کا یہ جو شیطانی ملا ہوتا تھا یہ کہتا تھا کہ اگر تم دیکھنے گئے کس کو, ہر اس چیز کو کہ جس کا تعلق امام حسین سے ہے, تابوت و زلجھنا ہو, عزاداری ہو, نوحہ ہو, مرثیہ ہو, کچھ بھی تم نے سنا, نوحہ ٹوٹ والا نکاح ٹوٹ جائے گا. وجہ کیا ہے کہ یہ اگر جائے گا تو اس کو پتا چلے گا کہ امام حسین کون تھے. یہ جب جائے گا تو اس کو پتا چلے گا کہ امام حسین شہید کیے گئے تھے. یہ جب جائے گا تو اس کو پتا چلے گا امام حسین کو شہید کروانے والا کون تھا, یزید تھا. اگلے مرحلے میں سوال کرے گا یزید کہاں سے آیا تھا, تو جواب ملے گا اس کا باپ لایا تھا. اس کے باپ کو کون لایا تھا, تو جواب ملے گا اس کا بھی باپ لایا تھا, سرات میں محمد والے. ایک نعرہ ہے کہ جو ہم چاہتے ہیں کہ لگے, اب آپ میں پہلے بتا دیتے ہیں اس کے بعد ذرا سا اچھا ہے کہ پریکٹس بھی ہو. ایک تو نعرہ حیدری ہے, یہ تو لگنا چاہیے, اس کو بھی کہتے اس کو نعرہ. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو چھپ چکی ہیں, ان کو اجاگر کرنا چاہیے. تو یہ جو ہمارے ایک نعرے کا سلسلہ ہے, حسنین کا بابا علی علی, یہ تو ساری چیزیں جانتی ہیں, اس کو بھی لگائیں تو حرج نہیں, لیکن ایک نعرہ آپ لوگ اگر لگائیں تو ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے. عام طور پہ ہم اس کی خواہش کرتے ہیں, صدیق اکبر علی علی, اعظم علی علی, ادھر سے ہم لگاتے ہیں, بعد میں آپ میں جو ماہر ہے ذرا وہ بھی لگائے. صدیق اکبر علی علی, فاروق اعظم علی علی, صدیق اکبر علی علی, صدیق اکبر علی علی, فاروق اعظم علی علی, فاروق اعظم علی علی, نعرہ حیدری علی. دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی ہمیں صدیق اکبر اور فاروق اعظم کے ساتھ محشور فرمائے, لیکن اصلی والے. لوگ محتاط رہے, مارکیٹ میں جاری پروڈکٹ کی. نعرہ حیدری علی,
اشرف الانبیاء نے اگر کسی کو فاروق یا فاروق اعظم اور صدیق اکبر کہا تو صرف مولانا بھی ہونا ہے. سبحان اللہ, واہ واہ واہ. ایک بھی دلیل نہیں ہے کہ اشرف الانبیاء نے اہل سنت کے پہلے سیاسی خلیفہ کو صدیق اکبر کہا. ایک بھی دلیل نہیں ہے, ایک بھی دلیل نہیں ہے کہ اہل سنت کے دوسرے سیاسی خلیفہ کو رسول اللہ نے فاروق یا فاروق اعظم کہا. ایک بھی دلیل نہیں ہے. البتہ یہ فاروق و فاروق اعظم کا ٹائٹل ان موصوف کو یروشلم کے یہودیوں نے دیا تھا, چھپی بھی بات نہیں ہے. بعض جگہ یہ ہے کہ اہل کتاب نے دیا تھا, بعض جگہ یہ ہے کہ یہودیوں نے دیا تھا. کیوں؟ کہ یہودیوں کو انہوں نے وہاں پر آباد کیا. ہم بات کر رہے ہیں اس صدیق اکبر کی کہ جس کو یہ لقب اشرف الانبیاء نے دیا, سبحان اللہ. ہم بات کر رہے ہیں اس ذات کی کہ جن کو یہ لقب فاروق اور فاروق اعظم اشرف الانبیاء نے دیا تھا بے حکم خدا من تبارک. اور روایات میں یہ موضوع بالکل واضح ہے, یا علی اول من یصافح, یا علی اول من آمن بی, یا علی انت اول من آمن بی. ابھی دو طریقے سے آئیے, ایک جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود مولانا امیر المومنین سے فرمایا, ایک جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب سے فرمایا. ہذا اول من آمن بی, جب اصحاب سے فرمایا تو فرمایا یہ وہ ہے کہ سب سے پہلے مجھ پر ایمان لائے. ہذا اول من یصافحنی یوم القیامت, یہ وہ ہے جو سب سے پہلے یوم القیامت تو میرے ساتھ مصافحہ کرے گا. ہذا صدیق الاکبر, یہ صدیق اکبر ہے. ہذا فاروق ہذا امت بہ یفرق بین الحق والباطل, یہ اس امت میں حق اور باطل کی تمیز کرنے والا. ہذا یعصوب الدین, یہ دین کی حفاظت کرنے والا ہے. یہ لقب اشرف الانبیاء نے مولا امیر المومنین کو دیا. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. ہمارے عام طور پہ جب کسی کم علم ذاکر کو یا کم علم فرد کو یا گاؤں دیہات کے لوگوں کو دیکھتے ہیں, ماتم کر رہے ہیں, بعض لوگ سوچتے ہیں کہ ان کو تو معرفت ہی نہیں ہے. یہ شور ہے جو بعض ہمارے مولوی ملا بھی اس میں شامل ہیں, اور ہم اس زمانے میں بھی جب قوم میں تھے تو بعض دفعہ شدید مخالف تھے. یہ کیا تم شور مچاتے ہو, معرفت معرفت, نہیں تم اوپر بیٹھ کے سمجھتے تم کو معرفت ہے. معرفت کی کیا ڈیفینیشن ہے؟ یعنی آج میں یہاں پہ کہوں معرفت, اور جب بعض اور علماء یہ بات کر رہے ہوتے ہیں مولوی ملا تو ان کی مرادی ہوتی ہے مطلب آپ کی معرفت نہیں ہے, اس کی معرفت ہے جو اوپر بیٹھا ہے. تو یہاں اوپر والے سے بات کی جائے تمہاری معرفت ہے, تمہارے پاس معرفت ہے, تمہاری معرفت کام کی ہے. اچھا تمہاری معرفت زیادہ ہے یا خود بقول تمہارے مثلا آگے بھیجا دیا کوئی, ان لوگوں کی معرفت زیادہ ہے میں وغیرہ, تو کیا کہ ان کی زیادہ. تو تمہاری معرفت کس کام کی ہے؟ ان کی معرفت کام کی نہیں ہے کیونکہ مجھ میں زیادہ معرفت ہے, فرض کی بات ہے. میری معرفت بھی کام کی نہیں ہے کیونکہ اس سے زیادہ بھی معرفت ہے. اچھا پھر ان کی معرفت زیادہ ہے یا حضرت ابو ذر کی معرفت زیادہ ہے؟ اچھا پھر حضرت ابو ذر کی معرفت زیادہ ہے کہ حضرت سلمان کی معرفت زیادہ ہے کیونکہ وہ دسویں درجے پہ تھے؟ اچھا حضرت سلمان کی معرفت زیادہ ہے یا خود مولا امیر المومنین کو اپنی معرفت زیادہ ہے؟ تو کس معرفت کی بات ہو رہی ہے؟ سوال ہے کہ نہیں, کون سی معرفت؟ کیونکہ اگر وہ معرفت کے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی اور مولا امیر المومنین کی ہے, وہ کسی کو بھی نہیں ہے, سارے بیکار ہو گئے. اور اگر وہ معرفت کے جو حضرت سلمان کی ہے تو وہ تو حضرت ابو ذر کو نہیں ہے. اور اگر حضرت ابو ذر والی معرفت کام کی ہے تو پھر باقیوں کی نہیں ہے. اور اگر وہ ہمارے علماء مجاہد والی معرفت واخر معرفت ہے تو وہ ہماری نہیں ہے. تو یہ خامخائی کا ایک شور ہے, اور اس میں بھی ایک خودنمائی ہے. جس کے پاس جو ہوتا ہے نا اس کا شور مچا رہا ہوتا ہے. آپ جانتے ہیں کتنی معرفت ضروری ہے کہ جو ہمارے ہر مومن کو, بس اتنی ضروری ہے. وہ کتنی ضروری ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے اور جو کچھ ہے وہ اسی کا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس نے خلق کیا ہے, ان کے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ کا دیا ہوا ہے. کوئی ایسا شیعہ ہے جو سمجھتا ہو کہ رسول اللہ اللہ سے پہلے تھے یا اللہ کے ساتھ تھے یا اللہ نے ان کو نہیں بنایا وہ خود بخود بن گئے؟ کوئی دنیا میں ایسا شیعہ ہے؟ کوئی دنیا میں ایسا مومن ہے کسی دیہات کا بھی جو سوچتا ہو کہ مولا امیر المومنین اللہ سے بڑھیں یا رسول اللہ سے بڑھیں اور مولا امیر المومنین خود بن گئے؟
ہر شخص یہ کہتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خلق فرمایا اشرف الانبیاء کو، کیونکہ ہمارے ہر مجلس سے پڑھا جاتا ہے افضل ما خلق اللہ نوری انا علی من نور واحد، سب سے پہلے اللہ نے میرے نور سے خلق کیا، میں اور علی ایک نور سے. اگر کسی کا یہ عقیدہ ہے تو غلو تو خود ختم ہو گیا. اب اس کے بعد آئمہ کے بارے میں ہر شیعہ یہ جانتا ہے کہ آئمہ کا انتخاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا. کس نے فرمایا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، اعلان رسول اللہ نے. سبحان اللہ. کوئی شیعہ ایسا ہے جو یہ کہتا ہو کہ یا اللہ تو نے میری نہیں سنی، اب میں جا رہا ہوں رسول اللہ سے کہوں گا، میں آئمہ سے کہوں گا یا آئمہ سے معاذ اللہ شکایت کروں گا؟ کوئی ہے ایسا؟ کوئی نہیں. بس اگر کوئی یہ جانتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے، اس نے انبیاء کو بھیجا، اشرف الانبیاء آخری نبی تھے، ان کے 12 خلفاء بحکم خداوند تبارک و تعالیٰ ہیں، یہ اللہ کی جانب سے ہیں، ان کی اطاعت واجب ہے، ان کی مخالفت حرام ہے، ان کا قول قول خدا ہے، بس یہ معرفت کافی ہے. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. اللہم صلی اللہ. اب اگر وہ ان کے والدہ کا نام نہ جانتا ہو، ولادت کی تاریخ نہ جانتا ہو، شہادت کی تاریخ نہ جانتا ہو، ازواج کے نام نہ جانتا ہو، بچوں کی تعداد نہ جانتا ہو، عمر مبارک نہ جانتا ہو، اس کا تعلق اس معرفت سے نہیں. اصل معرفت صرف اتنی ضروری ہے، آئمہ کی صرف اتنی معرفت ضرورت ہے، اس سے زیادہ معرفت ہو تو بہت اچھا ہے، لیکن آخرت کے لیے صرف اتنی معرفت چاہیے جو ہمارے ہر مومن میں ہے. صلوات پڑھیں بر محمد. بالکل ویسے جیسے اقرار چاہیے، اشہد ان لا الہ الا اللہ، کہ ضروری ہے کہ سارے نام یاد ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے، سارے اسماء و صفات یاد ہوں؟ کوئی ضروری نہیں. تو یہ بھی ایک نشہ ہے لوگوں کا کہ اپنے آپ کو بڑا بتانے کے لیے معرفت معرفت کی بات کر کے سامنے والوں کو ذرا لیٹ ڈاؤن کریں، ان کو کہیں کہ تم کچھ نہیں، ہماری لائن کلیئر ہے، تمہارے لیے مشکلات ہیں، جبکہ ایسا کچھ نہیں، جو اوپر بیٹھا اس کے لیے زیادہ مشکلات. اب اگر کبھی آپ دیکھیں کہ بعض بیچارے دیہاتی قسم کے لوگ ہیں، یہ زیادہ احترام والے ہیں، ہم نے کل بھی توجہ دلائی، پاکستان کے گاؤں دیہات میں جو عزاداری کر رہے ہیں وہ بہت بڑا جہاد کر رہے ہیں، جن کے نام لائسنس ہیں وہ بہت بڑا جہاد کر رہے ہیں. کل بھی ہم نے مثال دی، 28واں فرد مارے گیا ہے ایک ہی خاندان کا ڈیرہ اسماعیل خان، جن کے نام لائسنس تھا. آسان نہیں ہے گھر کی قربانی. اب اس حسین حسین کو کوئی فائدہ ہے تو پنجاب کے ایک علاقے کا آپ کو ذکر کریں، یہ بات ہے تقریباً 1920-25 کی، کہ ایک علاقے میں وہاں پر خانہ بدوش آ رہی اور ان کی کچھ پٹائی لگائی، ان کو مارا کچھ اہل سنت نے مولوں کے حکم پر. جب یہ واقعہ گیا پولیس میں اور وہاں سے مجسٹریٹ کے پاس گیا، اور یہ مجسٹریٹ خود اہل سنت میں سے تھا، جن کی نسل شیعہ ہو گئی اور انہی میں سے ہمارے دوست بھی، انہوں نے سنا ہے. اور آپ سوچیں کہ مجسٹریٹ اس زمانے میں، تقریباً 1920-25 کی بات ہے، وہ سوال کرتا ہے کیا ہوا، تو کہا کہ یہ لوگ جو ہے وہ کالے پرچم اٹھائے ہوئے تھے اور ماتم کر رہے تھے. اچھا ماتم کیا ہوتا ہے؟ اچھا یہ ہوتا ہے. اور کیا کہہ رہے تھے یہ؟ تو ان مولوی ملاؤں نے، جو دیندار سو پڑے لوگ تھے، کہ یہ توہین کر رہے تھے. کیا کہہ رہے تھے؟ کہنے لگے یا حسین کر رہے تھے. تو مجسٹریٹ نے پوچھا، حسین کیوں کر رہے تھے؟ یا حسین کون حسین؟ نہ سمجھے کہ امام حسین کو سب لوگ اسی طرح جانتے تھے، عام افراد. اس وقت بھی بہت ساری ایسے اقوام ہیں بعض مسلمانوں میں، افریقہ وغیرہ میں، عرب دنیا میں، وہ اتنا نہیں جانتے. اب جو بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں عزاداری کے لیے وجہ سے کلیئر ہوئی، سوشل میڈیا کی وجہ سے ہوئی. تو بتائیں حسین رسول اللہ کے نواسے. اس نے کہا اچھا اچھا. تو کہنے لگے تو کیا ہے؟ کہا کہ ان کو مارا تھا اس نے. تو مجسٹریٹ کو ذرا سا تجسس ہوا، بعد میں اس نے ان کو پوچھا، اور پوچھنے کے بعد اس نے یہاں سے تحقیق شروع کی کہ رسول کے نواسے کو مارا گیا تھا، اور وہ مجسٹریٹ
شیعہ ہو گئے. انہوں نے پھر درخواست کی ان خانہ بدوشوں سے کہ آپ لوگ اب یہاں سے جو ہے وہ نقل مکانی نہ کیجیے گا, اب ان کو گھر بھی دیے اور اپنی زمین کا ایک حصہ دیا کہ اس میں اپنا کام بھی کرو, یہاں امام بارگاہ بھی بناؤ. اور وہ لوگ ابھی تک وہاں پر ہیں اور یہ پورا خاندان شیعہ ہوا ان خانہ بدوشوں کے یا حسین کے. تو یہ سیاہ لباس, یہ یا حسین, یہ عزاداری, یہ نوحہ, یہ مرثیہ, یہ گریہ در حقیقت ایک پوری تحریک ہے. اس میں سے کسی چیز کو بھی معمولی نہ سمجھیں, اس میں سے کسی چیز کو بھی کم نہ سمجھیں. آج اگر ہندوؤں کو انڈیا میں معلوم ہے کہ امام حسین حق تھے, یزید باطل تھا, تو انہوں نے کس سے سنا؟ ممکن ہے کسی عالم سے سنا ہو, ممکن ہے کسی ذاکر سے سنا ہو, لیکن اکثریت نے فقط ان جلوسوں میں آنے والوں سے سنا, ڈائریکٹ نہیں سنا بہت سارے لوگوں نے. تو ان چیزوں کی قدر و قیمت کو جانیں کہ ہمارے یہاں بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ جب سیمینار ہونے چاہیے, کانفرنس ہونی چاہیے, سیمینار الگ کرو, کانفرنس الگ کرو, عزاداری امام حسین میں رکھنا نہ ڈالو. وہ جیسی چل رہی ہے, جس طریقے سے چل رہی ہے اس کو چلنا ہے, اور لاجیکلی اس کو ڈسکس کریں, نہ یہ کہ اس کو چھوڑ دیں. مثال کے طور پر آپ سوال کریں, کیا اسلام کی ساری چیزیں کلیئر ہیں؟ ہمارے یہاں بعض شیعوں کو یہ بیماری ہے کہ جس چیز پر کوئی اعتراض کرے تو کہتے ہیں اس کو چھوڑ دیں. ہاں, چھوڑنا حل نہیں ہے. اب آپ سوال کرتے ہیں, خانہ کعبہ کو کیا کہتے ہیں عربی میں, انگلش میں کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ صلوات پڑھنے پر محمد والے اللہ اللہم صلی اللہ محمد والے محمد عجل ورجال بیت اللہ. آپ اپنے گھر کو کیا کہتے ہیں عربی میں اگر کہیں گے؟ بیت. وہ کیا ہے؟ بیت اللہ. اچھا, اللہ رہتا ہے. بس جیسے ہی آپ نے بیت اللہ کہا تو کیا لوگوں کو کنفیوز نہیں کیا؟ یعنی لفظ بیت اللہ تمام اقوام کے لیے دا ہاؤس آف گاڈ وغیرہ ترجمہ کرتے ہیں یا اللہ کے گھر ترجمہ کرتے ہیں, تو سب کے لیے کلیئر ہے. یعنی عام ہندو لڑکی لڑکے سے کہیں کہ یہ جو کیوب ہے بلیک, یہ کیا ہے؟ بیت اللہ ہے. وہ کیا سمجھے گا بتائیں؟ آپ کو ڈیفائن کرنا پڑے گا. محض اس کے اعتراض کی وجہ سے یا کنفیوژن کی وجہ سے آپ کہیں گے نہیں, میں اپنے یہ نہیں بتاؤں گا یہ کیا ہے. چھوڑا نہیں جاتا چیز کو, کلیئر کیا جاتا. اچھا, جب آپ چکر لگاتے ہیں اس کے گرد تو آپ کے خیال میں سب لوگوں کو کلیئر ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ نہ بابا, اکثر لوگوں کو لگتا ہے کہ ان کا اللہ اندر ہے, یہ چکر لگا رہے ہیں. اب آپ چکر لگانا چھوڑ دیں, نہ چھوڑا نہیں جائے گا, کلیئر کیا جائے گا. تو بیت اللہ کے جو معنی ہیں وہ یہ ہیں, اللہ کا گھر, لیکن تھوڑا سا کلیئر کرنا ہوگا کہ یہ ان اول بیت, یہ پہلا گھر ہے, وضع للناس للتی ببکت, کہ یہ گھر ہے اللہ کا, لیکن کس معنی میں؟ اللہ کی عبادت کے لیے گھر ہے, یعنی یہ پلیس آف ورشپ ہے, یہ اللہ کی عبادت کے لیے یہ جگہ ہے, یہ پہلا گھر ہے جو اللہ کی عبادت کے لیے بنا ہے, نہ یہ کہ یہ پہلا گھر ہے جو اللہ کے رہنے کے لیے بنا ہے. اب خانہ کعبہ کی جانب ہم نماز پڑھتے ہیں, جب آپ سجدہ کرتے ہیں تو کیا دنیا کی اکثریت اس کو نہیں سمجھتی کہ آپ اس کی عبادت کر رہے ہیں؟ آپ چکر لگا رہے ہیں تو اس سے عام طور پر یہ تصور آئے گا کہ اس کے اندر کچھ ہے. جب آپ جھک رہے ہیں تو عام طور پر لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ اس کی عبادت کر رہے ہیں. اگر آپ اس پکچر کو لے جائیں کسی کو, مثال کے طور پر پڑھے لکھے لوگوں کی بات نہیں ہو رہی, عام لوگوں کی جو ریلیجن کو نہیں جانتے, افریقہ میں, نارتھ امریکہ میں, یا حتی ادھر بھی کسی کو, یہاں بھی کسی کو آپ دکھائیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں لوگ. مثلا ایک کو دکھائیں بت کے سامنے سجدہ کر رہا ہے, اس کو دکھائیں کہ خانہ کعبہ کے سامنے سجدہ کر رہا ہے. کیا یہ کہے گا کہ یہ آدمی جو خانہ کعبہ کے سامنے سجدہ کر رہا ہے یہ اللہ کی ورشپ کر رہا ہے؟ کوئی نہیں کہے گا.
یہ آپ کو بتانا پڑے گا. ہم جب انڈیا گئے ٹین ایج میں تو وہاں پر پتا چلا کہ ایک دو ہمارے کزنز وغیرہ نے کہا کہ بعض ہندو اعتراض کرتے ہیں جب ہم ان سے کہتے ہیں کہ ہم بت نہیں پوجتے, تو وہ بچے ہم سے یہ کہتے ہیں کہ تم لوگ بھی تو خانہ کعبہ کو پوجتے ہو. تو ہم نے کہا کیا جواب دیتے ہو تم لوگ؟ کہنے کو جواب ہی نہیں ہے. ارے میں نے کہا جواب یہی ہے کہ اس کو پوجنا حرام ہے. ہماری وہ ڈائریکشن ہے نہ یہ کہ مسجود ہے, یعنی ہم اللہ کو سجدہ کرتے ہیں اس ڈائریکشن میں واجب نماز یا مصحف نمازوں کے لیے, نہ کہ خانہ کعبہ کو. لیکن کیا ہندو کو یہ سوچنے کا حق ہے؟ بالکل حق ہے. اب اگر ہماری عزاداری کے بارے میں کوئی سوچتا ہے تو واقعی اس کو سوچنے کا حق ہے. نیگیٹو سوچے, لیکن اس کے نیگیٹو سوچنے کی وجہ سے ہم عزاداری کو چھوڑیں گے نہیں. ہمیں چاہیے کہ اس کے سامنے اس کو لوجیکلی ڈیفائن کریں, اس کے سامنے اس کو بتائیں کہ اس کے پیچھے راز کیا ہے. اب مثال کے طور پہ کچھ لوگ ہمارے مولوی ملا اس قسم کی باتیں بھی کرتے تھے ذرا کنٹرول میں, کہ جی امام حسین امام زین العابدین کے بیڑیاں پہنائی گئیں یعنی پاؤں میں, امام زین العابدین کو ہاتھ کڑیاں پہنائی گئیں یعنی ہاتھ میں. بس آپ یزید کی سنت پہ عمل کر رہے ہیں مثلاً. اور وہ کہتے ہیں بات تو بڑی لوجیکل ہے. نہ بابا, لوجیکل ہی نہیں ہے. یہ والی بات کہ جب آپ کو کہا جائے کہ آپ یزید کی سنت پہ عمل کر رہے ہیں, کب آئے گی سادہ؟ یہ جب آئے گی کہ جب آپ کسی مظلوم کو ہتھ کڑیاں ڈالیں, جب آپ کسی مظلوم کو کوڑے ماریں, جب آپ کسی مظلوم کے بیڑی ڈالیں, جب آپ کسی مظلوم کے توق ڈالیں, تو یہاں سے کہنا چاہیے تم اہل بیت کے ماننے والے یزیدیوں کی طرح ظلم کر رہے ہو. لیکن جب ہم پہنتے ہیں مثال کے طور پر کڑا یا بیڑی, تو وہاں پر یہ علام بات نہیں ہے کہ ہم یزید کی سنت پر عمل کرتے ہوئے کسی مظلوم کو ظلم کا نشانہ بنا رہے ہیں, بلکہ ہم یاد دلا رہے ہیں کہ اہل بیت یعنی رسول کے خاندان والوں کو باندھا گیا تھا, ہتھ کڑیاں ڈالی گئی تھیں, پاؤں میں بیڑیاں ڈالی گئی تھیں, گلے میں توق ڈالا گیا تھا, تازیانے مارے گئے تھے. کن لوگوں کی جانب سے؟ کہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہے تھے. بس اگر کسی کے ہاتھ میں کڑا ہے تو یہ اس لیے نہیں ہے کہ یہ کوئی خاص سنت ہے, بلکہ اس کو یاد دلانے کے لیے. البتہ اس میں بعض دفعہ کہتا ہوں کہ جب یہ امام زین العابدین کی یاد کے لیے ہو تو پھر سادہ ہو, تو پھر ایک سادہ ہو کہ جس میں مظلومیت نظر آ رہی ہو. صلوات پڑھیں بر محمد والے. اندرون سندھ علم ہوتے ہیں, اگر آپ نے کبھی دیکھے ہوں بڑے بڑے علم ہوتے ہیں تو رسیوں سے باندھا جاتا ہے. بے شک. تو بعض دفعہ سناتا ہوں کہ بعض لوگ ایسے ہیں کہ جو گھبراتے نہیں ہیں, بالآخر جواب دیتے ہیں. یہ کوئی علمی جواب نہیں ہے, ایک لطیفہ ٹائپ کی چیز ہے, لیکن ہمارے مومن کو چاہیے جواب دیں. ہمارے سنت بنی چلی آ رہی تھی جو اللہ کا شکر ہے ٹوٹی ہے, کہ ہم کو شوق ہو گیا تھا کٹہرے میں بیٹھنے کا اور سامنے والوں سے کہتے تھے سوال کرو. اب اللہ کا شکر ہے ساری دنیا میں شیعوں کی پالیسی بدلی ہے, اب وہ ڈیفینسو نہیں رہے, باقاعدہ آفینسو ہو گئے, سوال کر رہے ہیں. وجہ یہ ہے کہ سوال کرنا بہت آسان ہے, جواب دینا بہت مشکل ہے, اور جواب کو سمجھنا بعض دفعہ اس سے مشکل ہے. مثال کے طور پر کوئی آپ سے کہے کہ جی بجلی کیسے بنتی ہے, آپ سے کوئی کہے کہ ایسے ایٹم بم کیسے بنتا ہے, کتنا آسان سوال ہے. لیکن سمجھانے کے لیے کم از کم جو ہے وہ عبد القدیر یا عبد السلام چاہیے, اور سمجھنے والے کے لیے کون چاہیے؟ وہ بھی کم سے کم اسی لیول کا ہو, کوئی نائنتھ میٹرک کا بچہ نہیں سمجھ سکتا. اچھا, خصوصاً ایسے ماحول میں کہ جہاں پر عقل و شعور کا یہ عالم ہو کہ جب یہ پاکستان کا ڈیم یہ بن رہا تھا کالا باغ کا, تو آپ کو تعجب ہوگا کچھ لوگوں نے کیا پروپوگنڈا کیا تھا ڈیم کو رکوانے کے لیے. اس کو کہتے ہیں پروپوگنڈا, جیسے ہماری عزاداری کے خلاف ہوتا ہے, کہ ڈیم کو رکوانے کے لیے کیونکہ پتا تھا کہ اس سے بجلی بنے گی, تو کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ ڈیم نہ بننے دو, پانی میں سے ساری بجلی یہ نکال کے لے جائیں گے, تمہارے بچوں کو بغیر بجلی کا پانی ملے گا, کیونکہ بجلی کو جو مشین میں ڈالیں گے تو سارا تو اس کا جوس نکال لیں گے وہ, تو تمہاری نسلوں کو بغیر بجلی کا پانی ملے گا. وہ دیہاتیوں کو آگے بات سمجھ میں,
جہاں مینٹل لیول یہ ہو. تو ایک امرتسر میں ایک شخص نے جو ہے وہ اعتراض کیا مذاق میں البتہ ایک شیعہ سے, اور کیا ہوا اپنے علم کو باندھ کے رکھا ہوا ہے. اب یہ توہین کی مثال کے طور پہ جیسے کسی جانور کو باندھا جاتا ہے, تو کیا ہوا اپنے علم کو باندھ کے رکھا ہے. تب اس آدمی نے, کیونکہ یہ بھی بات نہیں ہے, یعنی حاضر جوابی کی بات ہوئی, فوراً جواب دیا باندھ کے رکھا ہے تو تم لوگوں کے نکاح ٹوٹ جاتے ہیں. سوال پڑھیں پر محمد تو کسی جگہ بھی لاجواب نہیں ہونا چاہیے, جواب دینا چاہیے, خصوصاً عزاداری کے معاملے میں جو شیعوں کی جانب سے پرابلم ہو رہے ہیں, جاہل بعض شیعہ لوگوں کی شیعہ جاہل قسم کے لوگوں کی جانب سے ہو رہے ہیں, وہ بھی بعض ایسے ہیں جو دوسروں کے انفلوئنس میں آ جاتے ہیں. اب یہاں پر ایک بہت بڑا پروپیگنڈا جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جی شیعوں نے امام حسین کو مار دیا, یہ آپ کو ہر جگہ سننے کو ملے گا. تب یہ ایک جملہ جو بڑا اچھا ہے, اب وہ کیوں ہمارا نہیں ہے تو جس کا ہے اس کا ذکر بھی کر دیتے ہیں. ایک ہمارا بھانجا ہے, ہماری کزن کا بیٹا ہے لکھنؤ میں, وہ ماشاء اللہ وہ اچھے مناظر وغیرہ بھی کرتا ہے. تو اس نے خود مجھے بتایا, وہاں اچھا لگا, میں ہمیشہ بتاتا ہوں تو اس کے نام سے بتاتا ہوں. تو اس نے بتایا کہ جب میں ایسی سکس سیون ففتھ کلاس میں تھا تو آپ کو تعجب ہوگا کہ لکھنؤ میں بہت تعصب ہے, جو کر میں نے بتایا بھی تھا کہ جس طرح ماہ رمضان میں کھجلا پھینی بنتا ہے, لکھنؤ میں خصوصاً یہ نواسب سوئیاں بناتے ہیں عاشور کو, اور وہ جو ہمارے لوگ اتنا سوئیوں سے ایام عزا میں دوری کرتے ہیں وہ اسی وجہ سے ہے کہ انڈیا میں وہ ناسبیوں کی علامت ہے. تو یہ کہتا ہے کہ وہاں مجھے اہل سنت لڑکے جو ہیں یہی کہتے تھے کہ شیعوں نے امام حسین کو مارا, شیعوں نے امام حسین کو. تو وہ کہتا ہے کہ مجھے ایسے بڑی ٹینشن ہوتی تھی, ظاہر چھوٹا سا بچہ کیسا کیا جواب دوں. تو وہ کہتا ہے میں نے ایک دن بہت توسل کیا جنرلی آئمہ سے اور خصوصاً امام زمان علیہ السلام سے, کہتا ہے مجھے ایک دم سے جواب ذہن میں آیا, اور جواب اس کا یہ تھا کہ جواب ہم سب کو دینا چاہیے کہ جب ایک دن وہ اسکول گئے اور ان بچوں نے کہا کہ شیعوں نے مارا, تو اس نے یہ سوال کیا کہ بتاؤ شیعہ زیادہ تھے کہ سنی, ان کو سنی کہہ لیا, بتاؤ سنی کیا کر رہے تھے رسول کے نواسے کو مارا جائے. میں تم کو شرم نہیں آئی کہ تمہارے نبی کے نواسے کو تھوڑے سے شیعہ مار رہے تھے, تم لوگ کہاں تھے؟ تو واقعی یہ سوال کرنا چاہیے کہ جو شور ہے شیعوں نے مار دیا, تو بابا شیعوں نے مار دیا تو آپ لوگ کہاں تھے؟ اب یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ جی نوحہ حرام ہے مرثیہ حرام, پہلی بات تو یہ کہ نہیں, آیا غم کی مجلس منعقد کرنا جائز ہے؟ تو یہاں پہ کہا جائے گا کہ جناب عائشہ کا الگ نظریہ تھا اس میں, اور اہل سنت کے دوسرے سیاسی خلیفہ کا الگ نظریہ تھا. جب ان کے پہلے سیاسی خلیفہ, اب یہ اصطلاح ہم ہی استعمال کرتے ہیں, پہلے سیاسی خلیفہ تھوڑی سی لمبی ہو جاتی ہے کیونکہ ہم نہیں کہنا چاہتے خلیفہ, خلیفہ مولانا امیر المومنین. اب جب میں کہتا ہوں پہلے سیاسی خلیفہ تو کوئی تعصب کی بات نہیں ہے, اتفاقاً طاہر القادری صاحب نے سیف الجری علی منکر ولایت علی میں جو خلفہ کی تقسیم بندی کی ہے وہ یہ کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دو طرح سے خلافت ہے, ایک خلافت سیاسی ہے, خلافت الہی ہے. خلافت سیاسی کے یہ افراد ہیں, اور خلافت الہی جو ہے یہ آئمہ اسناشا ہے, یہ ہم توہین بھی نہیں کرتے, وہ خلفۂ سیاسی ہیں, اور مولا امیر المومنین اور باقی آئمہ رحمۃ اللہ علیہ وسلم خلفۂ الہی ہیں. صلوات پڑھیں محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. تو جب عزاداری کی بات ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ جی ہم یہ کام نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ کسی بدعت ہے. کل بھی میں نے کہا کہ یوم علی بدعت ہے, یوم حسین بدعت ہے, لیکن یوم فاروق اعظم کا تقاضا جو ہے وہ بدعت نہیں ہے. نہ کوئی اہل حدیث یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ڈیمانڈ حرام ہے, یعنی بدعت کی ڈیمانڈ ہو رہی ہے. یہ ذمہ داری بنتی ہے دیوبندی ملاؤں کی, اہل حدیث ملاؤں کی, کہ کہیں کہ یہ ڈیمانڈ کرنا حرام ہے. یعنی ایک جانب آپ یہ یوم رکوانا چاہ رہے ہیں شیعوں کے,
دوسری جانب ہم مزید یوم بڑھا رہے ہیں تو بدعت کے ذریعے سے ایک بدعت کو ختم کرنے کی دوسری بدعت کر رہے ہیں. تو جب پہلے سیاسی خلیفہ کا انتقال ہوا, البتہ ذہن میں رکھیں کہ ان کو بھی زہر دیا گیا, یہ چھپایا جاتا ہے, تو جناب عائشہ کے لیے بیان ہوا اقامت نوح, تو اپنے باپ کے لیے انہوں نے نوحے کی مجلس منعقد کی. اس میں پورا ہمارا لیکچر بھی ہے اقامت نوح, تب بخاری میں ہے کہ نوحے کے لیے مجلس منعقد کی. نوح سے مراد کیا تھا اس زمانے میں, کہ اس زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ عرب خواتین آ کے نوحے پڑھتی تھیں, سر پیٹتی تھیں, سینہ پیٹتی تھیں, رانیں پیٹتی تھیں, اور مختلف قبیلوں کا مختلف طریقہ تھا نوحے کا اور جسم کے مختلف اعضاء کو بھیجنے کا. تو ان کے دوسرے سیاسی خلیفہ نے اپنے ایک فرد کو بھیجا رکوانے کے لیے, اور بغیر اجازت ان کے گھر میں داخل ہو گئے. کس کے گھر میں؟ جناب عائشہ کے گھر میں داخل ہو گئے. اب یہاں پہ سوال ہوگا کہ بابا کسی کے دنیا کے گھر میں داخل ہونا جائز ہے؟ جس پہ محترمہ نے اعتراض بھی کیا کہ میرے گھر میں داخل کیسے ہوئے, اور پھر کیا کیا انہوں نے, جو نوحہ پڑھنے والی خواتین تھیں ان کو مارا, ان میں سے کچھ کے مقنے اتر گئے, خلیفہ کا نام تھا. اچھا صرف ان کو نہیں مارا, پہلے سیاسی خلیفہ کی بہن تھی ام فروا جو نابینا تھی اور بوڑھی تھی, انہیں کوڑوں سے مارا. ایک دفعہ نہیں مارا, جعل یضرب حنا یعنی مارتے چلے گئے ایک بوڑھی عورت کو. بوڑھی عورت بھی کون ہے؟ ان کے ساتھی خلیفہ کی بیٹی ہے, بہن ہے. یہاں پہ سوال ہوگا کس نے کہا کہ محفل حرام ہے, یعنی آپ کے یہاں دو ذوق کر چل رہے ہیں مجلس کے بارے میں, ایک جناب عائشہ کا چل رہا ہے, انہوں نے تو اپنے باپ کی مجلس منعقد کی تھی, کیا دین مکمل نہیں ہوا تھا؟ آپ یہ کہتے ہیں کہ دین جو ہے وہ محترمہ سے لو, تو ان کے دین میں تو مجلس تھی, ان کے دین میں تو نوحہ تھا. اب یہاں پہ سوال ہوگا جو ہمیں کرنا چاہیے کہ بالآخر امام حسین علیہ السلام کو مظلوم مارا گیا, رسول کی نواسیوں کو اسیر کیا گیا, اگر تم کہتے ہو شیعوں نے کیا تو ان پر لعنت بھیجو, جس نے بھی کیا ان پر لعنت بھیجو, ان کے باپ پر بھی لعنت بھیجو. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے تمہارے نبی کے نواسے کو قتل کیا گیا, بالآخر تمہارا ریئیکشن کیا ہونا چاہیے اس پہ؟ ماتم نہ کرو, زنجیر نہ چلاؤ, کمان نہ چلاؤ, زلجنا نہ بناؤ, تابوت نہ بناؤ, کالے کپڑے نہ پہنو, بالآخر اپنے نواسے رسول کے نواسے کی مظلومیت کو بیان تو کرو. سبحان اللہ, نعرہ حیدری, کچھ تو بیان کرو. اگر خوشی کی بات ہے تو خوش ہو جاؤ, غم کی بات ہے تو غم مناؤ. اپنے رسول کے بارے میں پوچھو کہ وہ اس دن خوش تھے یا نہیں تھے. جناب حضرت ام سلمہ نے بھی ان کو روتا ہوا دیکھا عاشور کے دن, جناب ابن عباس نے بھی دیکھا, اور پاکستان وغیرہ میں عالم کیا ہے کہ چھٹی کے دن مری اور ایوبیہ لوگ گھومنے جا رہے ہیں. وجہ کیا ہے کہ ان کے ملاؤں نے اہل بیت کو, کہ جو رسول کے گھر والے ہیں, ان کو شیعوں کے کھاتے میں ڈال دیا. ہم تو خوش ہیں, لیکن یہ یاد رکھیں کہ اہل بیت وہ ہیں کہ جن کی اطاعت کو اشرف الانبیاء نے صرف ہم پر واجب قرار نہیں دیا ہے, سب سے پہلے مرحلے میں اصحاب پر واجب قرار دیا. جو حدیث ثقلین ہم لوگ پڑھتے ہیں, انی تارکم فیکم ثقلین کتاب اللہ وترت اہل بیت ما ان تمسکتم بهم ولن تضلوا ابدا حتى يرد علی الغوث, تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اشرف الانبیاء نے ہم سے فرمایا, نہیں ہم سے نہیں فرمایا, سب سے پہلے فرمایا اصحاب سے. اے میرے اصحاب میں جا رہا ہوں, تم پر واجب ہے کہ متمسک رہو قرآن سے اور اہل بیت سے, یعنی علی ابن ابی طالب سے. نہیں فرمایا انی تارکم فیکم مستقلین کتاب اللہ و ابو بکر, کتاب اللہ و عمر, کتاب اللہ و عثمان, کتاب اللہ و صحابہ, حتی کتاب اللہ و سنتی والی روایت بھی نہیں ہے.
یہ موتا امام مالک میں، امام مالک نے بیان کی ہے بغیر سند کے، اگر صحیح سند کے ساتھ کچھ ہے تو وہ کتاب اللہ ہے، وہ عترت اہل بیت ہی ہے، اس اہل بیت عترت اہل بیت عترت رسول اللہ کو ذبح کر دیا گیا۔ کبھی بھی کسی نبی کے ساتھ یہ نہیں ہوا کہ جو عالم اسلام میں اشرف الانبیاء کے ساتھ ہوا، کہ جب اشرف الانبیاء دنیا سے رخصت ہوئے اور زہر کے ذریعے سے دنیا سے رخصت ہوئے تو یہ لوگ سقیفہ بنی سعدہ میں بیٹھے تھے، اور تواتر کے ساتھ ہے اور صحیح روایات کے ساتھ ہے کہ اشرف الانبیاء کے غسل و کفن میں اور دفن میں نہ ان کے پہلے سیاسی خلیفہ شریک ہوئے نہ دوسرے سیاسی خلیفہ شریک ہوئے۔ جناب عائشہ فرماتی ہیں وما علمنا حتی سمعنا صوت المساحی، ہمیں علم نہیں ہوا رسول کے دفن ہونے کا جب تک کہ ہم نے پھاوڑوں کی آواز نہیں سنی۔ تو یہ حال تھا پنجتن میں سے پہلی ذات کا، اور جب پنجتن میں سے دوسری ذات دنیا سے رخصت ہوئی تو رات کی تاریکی میں دنیا سے رخصت ہوئی اور قبر کا نام و نشان نہیں ہے، اور پنجتن میں سے جب تیسری ذات دنیا سے رخصت ہوئی مولا امیر المومنین کی تو قبر کو چھپا دیا گیا کہ ایسا نہ ہو کہ قبر کو کھود دیا جائے، اور پنجتن میں سے چوتھی ذات جب دنیا سے رخصت ہوئی تو جنازے پہ تیر چلایا گیا، اور پنجتن میں سے جب پانچویں ذات دنیا سے رخصت ہوئی تو سرطان سے جدا کیا گیا اور جسم پر گھوڑے دوڑائے۔ آپ اگر اس کے بعد کوئی سوال کرے کہ شیعہ روتے کیوں ہیں تو کہا جائے گا کہ یہ ہونے کی بات ہے تو رو، اور اگر یہ خوشی کی بات ہے تو خوش ہو جاؤ، لیکن ان مسائل کی ابتدا کب ہوئی کہ جب اشرف الانبیاء دنیا سے رخصت ہوئے اور جس در پہ کھڑے ہو کر وہ سلام کرتے تھے اور آئے تطہیر کی تلاوت فرماتے تھے انما یرید اللہ لیذہب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا السلام علیکم یا اہل البیت النبوہ، لیکن ایک شخص آیا اور جناب سیدہ کو دھمکی دینے لگا۔ اب اس منظر کشی کی جانب ہم توجہ دلائیں کہ بعض دفعہ لوگ سوال کرتے ہیں کہ مولا امیر المومنین کیا کر رہے تھے، تو تمام روایات اور سنی میں ہے کہ طلحہ اور زبیر اور بنی ہاشم کے جتنے بڑے تھے وہ مولا امیر المومنین کے گھر کے کمرے میں تھے اور جناب سیدہ صحن خانہ میں تھی۔ جو زمانے میں گھروں کا سلسلہ ہوتا تھا تو مرد کمرے میں تھے اور جناب سیدہ بچوں کے ساتھ صحن خانہ میں تھی، مولا امیر المومنین بھی اندر تھے۔ اب جب ان لوگوں نے آ کر دھمکیاں دینا شروع کی تو دروازے کے پاس کون تھا؟ دروازے کے پاس جناب سیدہ تھی۔ یہ سارا کام سیکنڈوں میں ہوا ہے۔ جب انس نے آ کے دھمکیاں دی تو جناب سیدہ نے اپنے بابا کو پکارا السلام علیک یا ابتا، السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا حبیب اللہ، ہکذا یقال بنتک و حبیبتک، تاکہ لوگ سن لیں کہ یہ فاطمہ کا در ہے، اور فاطمہ اپنے بابا کے جانے کے بعد گریہ کر رہی ہیں۔ جناب سیدہ کے گریے کی آواز بلند ہوئی اور چند ہی سیکنڈوں میں اس ملعون نے حملہ کیا۔ جناب سیدہ دیوار اور دروازے کے درمیان تھی، پسلیاں ٹوٹ کے رہ گئیں۔ اب اپنے بابا کو نہ پکارا بلکہ جناب فضہ کو پکارا، یا فضہ حسینی لقد قتل من فی احشائی من امر، اے فضہ مجھے تھام لو، میرے شکم میں جو بچہ تھا، میرے شکم میں جو مولود تھا اسے قتل کر دیا گیا۔ مولا امیر المومنین فوراً باہر نکلے، اور باہر نکلنے کے بعد اس ملعون کو اس کے گریبان سے پکڑ کے زمین پہ پٹکا، اور اس کے بعد کہا کہ یہ نہ سمجھنا کہ مجھ میں طاقت نہیں ہے، میرے حبیب نے مجھ سے وعدہ لیا تھا کہ علی اگر تمہارے ساتھ مددگار نہ ہو تو خبردار تلوار نہ اٹھانا، انکا سب تب ستب تلی فلا تقاتلن، اے علی کہ تم مصائب میں گرفتار ہوگے، خبردار میرے بعد تلوار نہ اٹھانا۔ بس یہ کہنا کہ علی نے کوئی ریاکشن ظاہر نہیں کیا، مولا امیر المومنین نے فوراً ایک ریاکشن ظاہر کیا، اس ملعون کو گریبان سے پکڑ کے زمین پہ گرایا، لیکن اشرف الانبیاء کی اطاعت کرتے ہوئے قتل نہ کیا۔ وجہ یہ تھی کہ اگر قتل کر دیتے تو پھر علی سے کوئی دین نہ لیتا، کہ جب وہ چوتھے خلیفہ بنے اور معاویہ نے اور عائشہ نے حملہ کیا تو اس کے بعد بھی 90 سال تک لعنتیں بھیجی گئیں، حملہ کرنے والا کوئی اور تھا لیکن لعنتیں مولا امیر المومنین پہ بھیجی گئیں۔ اب اگر مولا امیر المومنین ان تینوں پہ حملہ کر دیتے تو پھر نہ ان سے قرآن لیا جاتا، نہ قول رسول لیا جاتا، نہ توحید لی جاتی، نہ دین لیا جاتا۔ آج بحث یہ نہ ہوتی کہ علی چوتھے ہیں یا پہلے، بلکہ آج بحث یہ ہوتی کہ علی مسلمان تھے یا مسلمان نہ تھے۔ اجرکم اللہ، ایک وقت آیا کہ سیدہ کی پسلیاں ٹوٹ گئیں، ایک وقت آیا کہ مولا امیر المومنین بے حکم رسول اللہ صبر فرما رہے ہیں، بالوں سے بنی ہوئی کالی رسی کو علی کے گلے میں ڈالا گیا۔
ایک وقت آیا کہ صحن خانہ میں جناب محسن کا جنازہ ہے، امام حسن، امام حسین، جناب زینب اور جناب ام کلثوم اس منظر کو دیکھ رہے ہیں کہ ماں کی پسلیاں ٹوٹ گئی، ماں دیوار اور دروازے کے درمیان تھی، ماں پہ تازیانہ پڑا اجر و کمل اللہ، لیکن جب ایک وقت آیا کہ علی کو لے گئے تو جناب سیدہ نے فرمایا، روایات میں نقل ہوا کہ رسول اللہ کا کرتا اپنے سر پہ رکھا اور اس کے بعد مولا امیر المومنین نے جناب سلمان کو بھیجا کہ فاطمہ نے بد دعا کا ارادہ کیا ہے، فاطمہ سے کہنا کہ بد دعا نہ کریں، وجہ یہ تھی کہ مسجد نبوی کی دیواریں بلند ہونے لگی، اجروں کو مل اللہ، لیکن جناب سیدہ نے بے حکم مولا امیر المومنین بد دعا نہ کی. اب ایک وقت آیا کہ جناب سیدہ نہیں بلاور ہونے لگی، ایک وقت آیا کہ جناب سیدہ کی ہڈیوں پہ فقط کھال رہ گئی، ایک ایسا وقت آیا کہ مولا امیر المومنین نے جناب سیدہ کو گریہ کرتے ہوئے دیکھا تو سوال کیا کہ فاطمہ گریہ کی وجہ کیا ہے، تو جناب سیدہ نے فرمایا اکی لما تلقی بادی، ایری میں گریہ کر رہی ہوں ان مصائب کا تصور کر کے کہ جو میرے بعد تم پہ پڑیں گے، اجرک مل اللہ. ایک وقت آیا کہ مولا امیر المومنین نے جناب سیدہ سے فرمایا کہ اے فاطمہ، کچھ لوگ مجھے سلام نہیں کرتے اور کچھ وہ ہیں کہ جن کو میں سلام کروں تو جواب نہیں دیتے. ہاں مومنوں، ایک وقت آیا کہ فاطمہ دنیا سے رخصت ہو گئیں، لیکن جاتے جاتے وصیت کی کہ اے علی، مجھے رات کی تاریکی میں غسل دینا، مجھے رات کی تاریکی میں کفن دینا، مجھے رات کی تاریکی میں دفن کرنا، میرے قبر کے نام و نشان کو مٹا دینا، میرے دشمنوں کو خبر نہ ہونے دینا. اسد اللہ غالب علی کل غالب، فاتح خیبر و بدر و حنین نے ایک ایسے عالم میں گریہ کیا. سوال کیا جائے کہ کب گریہ کیا؟ ہاں مومنوں، جب سیدہ کو غسل دے رہے تھے. میں ہاتھ جوڑ کے بی بی سے عرض کروں کہ بی بی، آپ تو علی کے مصائب کو کم کرتی تھی، یہ کیا وجہ ہے کہ رات کو غسل کے لیے وصیت فرمائی؟ مولا کو زحمت ہوگی، رات کی تاریکی میں کام سخت ہوگا. بی بی کا ممکن جواب آئے، ارے میں علی کے مصائب کو کم کرنا چاہتی ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے خون پر یا میرے زخم پہ نگاہ پڑ جائے اور علی کا زخم تازہ ہو جائے. لیکن ہوا یہی کہ ایک وقت آیا کہ علی کے گریے کی آواز بلند ہوئی. جب بعد میں سوال کرنے والوں نے سوال کیا تو جواب ملا کہ مولا کی نگاہ جناب سیدہ کے زخم یا نیل پہ پڑی تو علی بن ابی طالب کے گریے کی آواز بلند ہو گئی، فاتح خیبر اور بدر حنین کے گریے کی آواز بلند ہو گئی. رات کی تاریکی میں دفن کیا گیا. روایات میں نقل ہوا کہ جناب عمار کہیں اس سمت جا رہے تھے، یہ دو افراد اس سمت آ رہے تھے. جناب عمار سے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ اپنے گھر جا رہا ہوں. کہا کہ فاطمہ کے نماز میں نہیں جانا؟ تو جناب عمار نے فرمایا کہ نماز بھی ہو گئی، دفن بھی کر دیا. اتنی سختی سے مارا اس شخص نے جناب عمار کو کہ تو کیا کہتا ہے؟ اجرکم اللہ. پھر ایک وقت آیا کہ قبر کو کھودنے کی بات کی تو مولا امیر المومنین زرد ابا کے جو جنگ میں پہنتے تھے اور بار کھول کے چلے اور چلنے کے بعد اس شخص کے گلیبان سے پکڑ کے پٹکا اور کہا کہ تو یہ سمجھتا ہے کہ مجھ میں طاقت اور قدرت نہیں؟ نہیں، میرے حبیب نے مجھ سے وعدہ کیا تھا، لیکن یاد رکھ کسی بھی قبر کی اگر ایک اور مٹی بھی اٹھی تو تم لوگوں کو میں خون تمہارا خون بہا دوں گا. اجرکم اللہ. وجہ یہ تھی کہ دنیا ہمیشہ ہدایت پائے اور سوال کرے کہ فاطمہ دنیا سے رخصت ہو گئی، یہ نماز جنازہ میں کیوں نہ آئے؟ فاطمہ دنیا سے رخصت ہو گئی، قبر کا نام و نشان کیوں نہیں؟ اجرکم اللہ. مومنوں، یہ یاد رکھیں کہ بعض علماء کے بقول کہ یہ قبر آج بھی گمنام ہے، سوائے امام زمان کے کوئی نہیں جانتا. ہم نے خود اپنے استاد سے سوال کیا کیا امام زمان علیہ السلام کے زمانے میں یہ قبر حضرت فاطمہ بالکل واضح ہو جائے گی؟ تو ایک نے یہ احتمال دیا اور فرمایا کہ ان کے استاد یہ کہتے تھے کہ امام زمان علیہ السلام کے دور میں
گی، یہ قبر پوشیدہ رہے گی تاکہ امام بھی گریہ کریں، اور پوشیدہ قبر کے مصائب یاد کر کے اس زمانے میں بھی لوگ گریہ کریں گے تاکہ فاطمہ کے مصائب چھپ نہ سکیں، کیونکہ جناب سیدہ نے وصیت کی تھی کہ میری قبر کو گمنام کر دینا، یہ قبر تا قیامت گمنام رہے گی۔ اجرکم اللہ، ایک وقت آیا کہ مولا غسل دے چکے، ایک وقت آیا کہ مولا نے ندا دی، اے حسن آؤ، اے حسین آؤ، اے زینب اور ام کلثوم آؤ، اپنی ماں کو الوداع کہو۔ مولا فرماتے ہیں لقد حنت وانت ومدت یداها، کہ فاطمہ نے ایک آہ لی، گریے کی آواز بلند ہوئی، اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلایا، وضمت ہمائلا سر رہا، اور اپنے دونوں بچوں کو اپنے سینے سے لگایا۔ عاطف غیبی نے ندا دی، یا علی ارفع ہمان سد رہا، حسن حسین کو ماں کے سینے سے جدا کر دو۔ لقد ابکی ملائکہ تستما، حسن حسین کے سمل نے آسمان کے ملائکہ کو رلا دیا۔ مولا آگے بڑھے، بچوں کو اپنے سینے سے لگایا، آئے مولا آپ کربلا کے میدان میں آئے، آج تو آپ نے حسن حسین کو ماں کے سینے سے جدا کر کے اپنے سینے سے لگا لیا، لیکن کربلا کے میدان میں، دشت کربلا میں حسین کا سینہ ہوگا، سرطن سے جدا ہو چکا ہوگا، سینے میں سکینہ رقیہ کا سر ہوگا، زینب اور ام کلثوم کا سر ہوگا۔ جدا کرنے کے لیے کبھی تازیانے پڑیں گے تو کبھی تماشے، بس مصائب ختم ہو گئے۔ رسول اللہ کا ایک جملہ مصائب کا سن لیں، مصائب ختم ہو گئے۔ مولا فرماتے ہیں کہ جب فاطمہ کا عقد مجھ سے ہوا تو فاطمہ کا ہاتھ میرے ہاتھ میں دیا، ایک اس روایت کو ذہن میں رکھے، ایک دوسری روایت کو سنے، بس مصائب ختم ہو گئے۔ مولا امیر المومنین نے جب فاطمہ کو قبر میں اتارا تو دو ہاتھ رسول اللہ کے نمودار ہوئے۔ اب یہاں پر ایک جملہ کہوں مصائب کا، کہ وہ فاطمہ جو صحیح و سلامت مولا امیر المومنین کو ملی، آج پسلیاں ٹوٹی ہوئی، رسول اللہ کو یہ امانت واپس دی۔ تصور کریں کہ جب رسول نے فاطمہ کو اپنی آغوش میں لیا ہوگا تو رسول پر کیا گزری ہوگی۔ ماتم حسین،